الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. عبادت اصل میں اللہ تعالی کی بندگی اور اطاعت کا نام ہے، اور یہی وہ مقصد ہے جس کے لیے جن و انس کو پیدا کیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے. علماء نے عبادت کو چار قسموں میں تقسیم کیا ہے. پہلی قسم جنہیں قلبی عبادات کہا جاتا ہے، یعنی عبادت کے وہ کام جن کا تعلق دل کے ساتھ ہے. عبادت کی دوسری قسم لسانی عبادات، یعنی وہ عبادتیں جنہیں زبان کے ساتھ ادا کیا جاتا ہے. اور تیسری قسم بدنی عبادات ہیں جنہیں انسان اپنے بدن یعنی جسم یا اس کے اعضاء کے ساتھ سر انجام دیتا ہے. اور چوتھی قسم مالی عبادات ہیں کہ جن میں بندہ اپنے مال کو خرچ کر کے اپنے رب کی عبادت اور بندگی کرتا ہے. ان میں سے جو سب سے پہلی قسم یعنی قلبی عبادات ہیں، ان کی فہرست میں علماء نے توکل کی عبادت کو بھی شمار کیا ہے، کہ توکل کا شمار بھی ان عبادات میں ہوتا ہے جن کا تعلق انسانی دل کے ساتھ ہے، یعنی یہ دل کی عبادت ہے. جیسا کہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کا قول ہے، کہتے ہیں التوکل عمل القلب، کہ توکل دل کا عمل ہے یعنی دل کی عبادت ہے. توکل کا لفظ عموماً ہم استعمال بھی کرتے ہیں اور سنتے بھی ہیں. ہمارے معاشرے میں، ہماری روزمرہ کی گفتگو میں یہ لفظ بڑا معروف اور عام ہے، لیکن اس کا معنی اور مفہوم سمجھنا انتہائی ضروری ہے. توکل کا لغوی معنی ہوتا ہے اعتماد کرنا، بھروسہ کرنا.
جیسے کہا جاتا ہے کہ توکل علی اللہ، اس نے اللہ پر بھروسہ کیا، یا اسی طرح کہا جاتا ہے توکل علی اللہ، اللہ پر بھروسہ کر. اور شرعی اصطلاح میں توکل اس چیز کا نام ہے کہ انسان جائز اور ظاہری اسباب کو اختیار کرتے ہوئے اپنا جو کام ہے اس کے نتائج اللہ کے سپرد کر دے، اور پھر اللہ تبارک و تعالی کی کارسازی کے اوپر یقین رکھے. اس سے پتہ چلا کہ توکل دو چیزوں کا نام ہے. پہلی چیز اپنے معاملات کو اللہ کے سپرد کرنا، اور دوسری چیز اپنے مطلب اور مقصد تک پہنچنے کے لیے ظاہری لیکن شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے اسباب بھی اختیار کرنا. ان دو چیزوں کا نام توکل ہے. یہ توکل علی اللہ ہے کہ اللہ کے اوپر توکل کرنا، اللہ کی ذات پر اعتماد کرنا، اللہ کے اوپر بھروسہ رکھنا. یہ توکل علی اللہ، جیسا کہ ہم پہلے بھی سن چکے ہیں کہ عبادت کی بڑی اہم قسم ہے. اس کی اہمیت کے لیے اتنی بات ہی کافی تھی کہ یہ عبادات میں سے ایک عبادت ہے. لیکن چند چیزیں اور ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے اوپر توکل کرنا کتنی اہم عبادت ہے اور کتنی اہم چیز ہے. اس کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے ہم لگا سکتے ہیں کہ اللہ پر توکل کرنا عین توحید ہے، اور جس بندے میں توکل نہیں ہے، جو شخص اللہ پر توکل نہیں کرتا، تو یہ توکل کا نہ ہونا اس کی توحید کے خاتمے کا سبب ہے. دوسری بات جس سے اس کی اہمیت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی کتاب میں توکل کو ایمان اور اسلام کے صحیح ہونے کی شرط قرار دیا ہے. جیسا کہ اللہ تعالی سورہ مائدہ میں فرماتے ہیں وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، کہ اگر تم مومن ہو تو صرف اللہ پر ہی توکل کرو. امام ابن القیم رحمہ اللہ اس آیت کے بارے میں فرماتے ہیں کہ اس آیت سے پتہ چلا کہ جس بندے میں توکل نہیں اس بندے کے اندر ایمان بھی نہیں. توکل نہ ہونے سے ایمان رخصت ہو جاتا ہے، کیونکہ اللہ تعالی نے ایمان کی شرط توکل قرار دیا کہ اگر تم مومن ہو تو اللہ کے اوپر توکل کرو. اور سعید بن جبیر رحمہ اللہ، جو کہ بہت بڑے تابعی ہیں، وہ فرماتے ہیں التوکل علی اللہ جماع الایمان، اللہ پر توکل کرنا ایمان کی بنیاد ہے. یعنی اگر توکل نہیں بندے کے اندر تو گویا کہ اس کے ایمان کی کوئی بنیاد نہیں. اور آپ سب حضرات کام کرنے والے ہیں، آپ اس بات کو جانتے ہیں کہ کوئی بھی عمارت بنیاد کے بغیر کھڑی نہیں رہ سکتی. ایمان کی بنیاد کہتے ہیں اللہ کے اوپر توکل کرنا. اور اسی طرح اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ یونس کے اندر کہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا تھا اے میری قوم ان کنتم آمنتم باللہ، اگر تمہارا اللہ پر ایمان ہے فعلیہ توکلوا ان کنتم مسلمین، اگر اللہ پر ایمان ہے تو اللہ کے اوپر ہی توکل کرو اگر تمہارے اندر اسلام موجود ہے. تو اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اسلام کے درست ہونے کے لیے شرط کیا لگائی کہ اللہ ہی پر توکل. تو اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ اگر بندے کے اندر ایمان نہ ہو، توکل نہ ہو، تو اسلام نہیں رہتا. اس کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی ہم لگا سکتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے سچے اور پکے مومنوں کی صفات میں سے ایک صفت
اپنی ذات کے اوپر توکل کرنا بھی بیان کیا ہے. سورہ انفال کی آیت نمبر 2 سے لے کر 4 تک ان 3 آیتوں میں اللہ تعالی نے اپنے سچے اور حقیقی مومن بندوں کی صفات بیان کی. تو ان میں سے ایک صفت کیا بیان کی؟ وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، کہ جو مومن ہوتے ہیں، جو ایمان والے ہوتے ہیں، وہ صرف اور صرف اپنے رب کے اوپر توکل کرتے ہیں. اس کے بعد کچھ اور صفات بیان کرنے کے بعد اللہ کیا فرماتے؟ اولئک هم المؤمنون حقا، کہ یہ حقیقی مومن ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی نے گویا کہ کسی مومن کے حقیقی مومن بننے کے لیے ایک شرط اپنی ذات کے اوپر توکل کرنا بھی رکھی. اسی طرح اس کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی ہم لگا سکتے ہیں کہ امام ابن القیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ التوکل نصف الدین، توکل نصف دین ہے، توکل دین کا آدھا حصہ ہے، اور دین کا دوسرا آدھا حصہ انابت یعنی اللہ کی طرف رجوع کرنا ہے. اس کی پھر وجہ بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں دین دو چیزوں کا نام ہے، ایک عبادت اور دوسری استعانت. عبادت یعنی اللہ کی بندگی، استعانت اللہ سے مدد مانگنا. تو کہتے ہیں توکل نام ہے استعانت کا اور انابت نام ہے اللہ کی عبادت کا. تو اسی لیے توکل آدھا دین ہے. تو امام ابن القیم رحمہ اللہ کے اس فرمان کے مطابق جس بندے کے اندر توکل نہیں اس کا آدھا دین نہیں، اس کا آدھا دین ناقص ہے. دین کا ایک حصہ، دو میں سے ایک حصہ اس نے ناقص کر دیا، کم کر دیا، جس کے اندر اللہ کی ذات کے اوپر توکل نہیں، اللہ کی ذات پر توکل نہیں کرتا، بھروسہ نہیں کرتا. اسی طرح اور بھی کئی چیزیں ہیں جو اس توکل کی اہمیت کو ہمارے لیے واضح کرتے ہیں. انہی چیزوں کے ذکر کو کافی سمجھتے ہوئے اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہیں. سوال یہ ہے کہ اللہ کی ذات پر توکل کیسے کرنا چاہیے؟ آج ہم بھی تو دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارا اللہ کے اوپر توکل ہے، اللہ کی ذات پر کیسے توکل کرنا چاہیے؟ اس بات کو بیان کرنے سے پہلے ذرا رکیے، اپنا تھوڑا سا جائزہ لیتے ہیں کہ توکل کے معاملے میں ہم کہاں پر ہیں. اس توکل جیسی عظیم عبادت کے مسئلے میں ہم کس میدان کے اندر ہیں یا ہم کس درجے کے اوپر موجود ہیں؟ توکل کے معاملے میں لوگوں کی 3 قسمیں ہیں. کتنی قسمیں ہیں؟ 3 قسمیں ہیں. سب سے پہلی قسم ان لوگوں کی ہے جو اسباب اختیار کرنا توکل کے خلاف سمجھتے ہیں، کوئی سبب اختیار نہیں کرتے، کوئی وسیلہ اور ذریعہ اختیار نہیں کرتے، کیونکہ ان کا یہ کہنا اور سمجھنا ہے کہ توکل گویا کہ اس چیز کا نام ہے کہ آپ کوئی وسیلہ اور ذریعہ ہی اختیار نہ کریں. اور ان میں سر فہرست صوفی حضرات کا نام آتا ہے، بلکہ وہ لوگ تو وسیلہ اور ذریعہ اختیار کرنا ایمان کے خلاف سمجھتے ہیں، عقیدے کے خلاف سمجھتے ہیں، توحید کے منافی سمجھتے ہیں. اور یقینی بات ہے کہ یہ لوگ بھی غلطی کے اوپر ہیں، کیونکہ اگر اپنے مطلب اور مقصد تک پہنچنے کے لیے جائز اسباب کا اختیار کرنا یہ ناجائز ہوتا یا ایمان عقیدے کے منافی ہوتا تو اللہ تعالیٰ اپنی کتاب میں اسباب کو اختیار کرنے کا حکم نہ دیتا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنی حیات طیبہ کے اندر کبھی اسباب کو اختیار نہ کرتے. جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے احد والے دن کتنی زرہ پہنی تھی پتا ہے کسی کو؟ 2 زرہ اللہ کے رسول نے پہنی تھی. کیا آپ کو اللہ پر توکل نہیں تھا؟ آپ نے خود بھی پہنا تھا خود لوہے کا ہیلمٹ تاکہ سر کے اوپر کوئی تیر نیزے کا زخم نہ آئے. کیا آپ کو اللہ پر توکل نہیں تھا؟ بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ پر توکل کرنے والوں کے امام اور سردار تھے، لیکن اس کے باوجود آپ نے خواب بھی پہنا، آپ نے 2 زرہ بھی پہنی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبل رمات کے اوپر 50 تیر انداز بھی جنگی نقطہ نظر کے لحاظ سے وہاں پر کھڑے کیے. کہ آپ کو توکل نہیں تھا؟ اللہ کی ذات پر آپ کو توکل تھا.
کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے مسلمانوں کو، اہل ایمان کو، اپنے نبی کو فتح دینی ہے، لیکن اس کے باوجود آپ نے اسباب کو اختیار کیا. اس سے پتہ چلتا ہے کہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اسباب کو اختیار ہی نہیں کرنا چاہیے، وہ بھی غلطی کے اوپر ہے. اور ایک بندے سے خود میں نے یہ بات سنی، بات ہو رہی تھی کہ مجلس ایک لگی ہوئی تھی، ایک بندہ دوسرے کو بتا رہا تھا کہ جی میں نے گھر کے لیے گندم خریدی ہے، غالباً وہ گندم کا سیزن تھا. تو دوسرا بندہ آگے سے کہنے لگا، جی میں نے تو یہ کام کبھی نہیں کیا، یہ کیا ہے کہ سال بھر کے لیے اپنے گھر والوں کے لیے گندم خرید کر رہا ہوں، میں اس کو دعوتوں کے خلاف سمجھتا ہوں. جبکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اگر کوئی مال آتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کے لیے آنے والے سال کا پورے سال کا خرچہ تقسیم کر دیتے. تو نعوذ باللہ گویا کہ بندہ اللہ کے رسول سے آگے بڑھ گئے. یہ شریعت ان مفہومات کا نام نہیں ہے جو ہم اپنے ذہن میں بٹھا لیتے ہیں. شریعت اللہ کے قرآن اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کا نام ہے. توکل کے بارے میں لوگوں کی دوسری قسم ان لوگوں کی ہے جنہوں نے اسباب کو ہی سب کچھ سمجھ لیا ہے، دنیاوی اسباب، ظاہری اسباب، مادی اسباب. اور اس میں سب سے پہلے فرقہ جو مبتلا ہوا تھا وہ آج سے صدیوں پہلے مبتلا ہوا تھا، قدریہ جنہیں کہا جاتا ہے، جو تقدیر کا انکار کرنے والے، وہ تو مبتلا ہوا تھا. لیکن آج ہم لوگ بھی اسی میں مبتلا ہیں. ہمارا سارا توکل، سارا اعتماد، سارا بھروسہ ان ظاہری اسباب کے اوپر ہے، ظاہری اسباب کے اوپر ہے. اور اس کی تفصیل آگے آ رہی کہ کیسے ہم اللہ کو چھوڑ کر ان مادی اور ظاہری اور دنیاوی اسباب کے اوپر توکل کرتے، اللہ کے اوپر توکل نہیں کرتے. رب کی ذات کے اوپر جو اعتماد کرنا چاہیے تھا وہ ہمارے اندر نہیں، جبکہ دنیاوی اسباب، یہ مادی اسباب، اور خاص طور پر جو عقل پرست لوگ ہیں، زر پرست لوگ ہیں اور مادہ پرست، ان کا اعتماد، سارے کا سارا اعتماد، سارے کا سارا توکل ان کا ان مادی اور ظاہری اسباب کے اوپر. اللہ کی ذات کے اوپر توکل کیا ہے ان کو پتہ ہی نہیں، ان کو اس چیز کا علم تک بھی نہیں. اور تیسری قسم ان لوگوں کی ہے جو ان دونوں کے درمیان درمیان ہے، اعتدال پسند طبقہ، متوسط طبقہ. اور وہ طبقہ ان اہل ایمان اور توحید کا ہے جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی پیروی کرتے ہوئے ظاہری اسباب اختیار تو کرتے ہیں، لیکن اعتماد کس پر ہوتا ہے؟ اللہ کی ذات پر ہوتا ہے. اسباب چھوڑتے بھی، اسباب نہیں چھوڑتے، لیکن سارا توکل اسباب پر یہ بھی نہیں کرتے ہیں. اسباب اختیار کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ اللہ نے اپنی کتاب کے اندر یہی سکھایا، اس کے پیغمبر نے یہی سکھایا ہے. لیکن اسباب کو اختیار کرنے کے بعد سارا اعتماد اللہ کی ذات کے اوپر ہوتا ہے. اور اس کی متعدد مثالیں ہیں کہ اللہ تعالی نے اپنی کتاب میں اسباب اختیار کرنے کا حکم دیا ہے. صرف ایک مثال کے اوپر اکتفا کرتا ہوں. اللہ تعالی سورہ نساء میں فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا خذوا حذرکم فانفروا ثبات او انفروا جمیعا. اے ایمان والو، خذوا حذرکم، جب تم جنگ کے لیے نکلنے لگو تو اپنے بچاؤ کا سامان لے لیا کرو، اس کے بعد تمہاری مرضی ہے چھوٹے چھوٹے گروپوں میں تقسیم ہو کر اللہ کے راستے میں نکلو، تب بھی تمہاری مرضی ہے. ایک جماعت بنا کر سارے کے سارے اللہ کے راستے میں نکلو، تب بھی تمہاری مرضی ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے جہاد کی طرف جانے سے پہلے، میدان جنگ کی طرف جانے سے پہلے، اللہ نے اپنی کتاب میں خود اہل ایمان کو فرمایا ہے کہ اللہ کے راستے میں نکلنے سے پہلے اپنے بچاؤ کا سامان پہلے لے لینا. تو اسباب کو اختیار کرنے کا اللہ نے خود حکم دیا ہے. اسی طرح سنن ترمذی کی حدیث ہے، حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک بندہ آیا اور کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میری سواری ہے، اعقیلھا ما توکل او اطلقھا ما توکل، مجھے آپ یہ بتائیں میں اس سواری کو باندھ کر اللہ پر توکل کروں یا سواری کو کھلا چھوڑ کر اللہ پر توکل کروں. تو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ فرمایا اعقیلھا و توکل علی اللہ، پہلے اس کو باندھ، اس کے بعد اللہ پر توکل کر.
باندھ یعنی تجھ سے جو ہو سکتا ہے وہ کر, اس کے بعد اپنے رب کے اوپر چھوڑ دے کہ اے اللہ مجھ سے یہ ہو سکتا تھا کہ میں سواری کو باندھ سکتا تھا, اب آگے تو نے یہ کرنا ہے کہ میری سواری کو بھاگنے یہاں سے نہیں دینا, پہلے اس کو باندھ, اس کے بعد توکل کر. تو یہ تین قسمیں ہیں لوگوں کی توکل کے مسئلے میں, ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہم کس میدان میں. جیسے کہ میں پہلے بیاس کر چکا ہوں, اشارہ کر چکا ہوں کہ ہمارا تعلق دوسری قسم کے لوگوں کے ساتھ ہے جن کا سارا توکل دنیاوی اسباب مال و متاع ان چیزوں کے اوپر ہے, بس سارا اعتماد سارا توکل اسی کے اوپر. اس کے بعد آئیے ذرا دیکھتے ہیں کہ اللہ کی ذات کے اوپر توکل کیسے ہونا چاہیے اور کتنا ہونا چاہیے, کیونکہ عبادت ہے اور اسی طرح توحید کا مسئلہ ہے, ہمارے ایمان دین اور اسلام کا مسئلہ ہے. کیونکہ عام چیز نہ سمجھیے اس کو کہ توکل سنتے رہتے ہیں بدلی کیا ہوتا ہے, یہ عین ایمان ہے اور آپ سن چکے ہیں کہ یہ ایمان کی بنیاد ہے, یہ مضبوط نہیں تو ایمان کی عمارت اسلام کی عمارت دھڑام سے نیچے گر جائے. کتنا توکل ہونا چاہیے اس کی بہت ساری مثالیں ہیں, لیکن وقت کی قلت کو دیکھتے ہوئے چند ایک مثالیں ہم سنتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام جب انہوں نے اپنی قوم کے بتوں کو توڑ دیا, واقعہ آپ نے سنا ہے کئی بار, جب قوم کے بتوں کو توڑ دیا تو انہوں نے آگ بگولا ہو کر انتقام لینے کے لیے کیا فیصلہ کیا, کیا فیصلہ کیا بتائے گا کوئی, کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال دیا جائے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جا رہا تھا, اب میں یہاں پر رک کر آپ سے سوال کرتا ہوں کہ آگ کا کیا کام ہے, جلاتی ہے نہیں جلاتی, جلاتی ہے نا, پکی بات ہے. ابراہیم علیہ السلام کو یقین تھا یا شک تھا کہ پتہ نہیں جلائے گی یا نہیں جلائے گی, بشر تھے نا, انسان تھے, مرتبے میں نبی تھے لیکن بظاہر بشر تھے نا, یہ چمڑا بھی ایسے ہی تھا جیسے ہمارا ہے, دیگر بشر کی طرح ان کو بھی تکلیف ہوتی تھی, آگ ان کے اوپر بھی اثر کرتی تھی, تکلیف پہنچاتی تھی. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پتہ تھا جس آگ میں ڈال رہے ہیں اس کا کام جلانا ہے, جو چیز اس کے اندر جاتی ہے یہ آگ اس کو فنا کر دیتی ہے. لیکن حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں صحیح بخاری کی حدیث ہے, جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جانے لگا تو انہوں نے کیا کہا, حسبنا اللہ ونعم الوکیل, مجھے میرا اللہ کافی ہے, مجھے میرا, آگ وہ جو دہک رہی ہے, جو بھڑک رہی ہے, جو شعلے مار رہی ہے اور اس کا کام ہے جلانا, لکڑی ڈالو اس کو بھی جلائے گی, لوہے جیسی مضبوط کیوں نہ ڈالو اس کو بھی پگھلا کر, یہ تو چمڑا ہے, یہ تو خون گوشت پوست ہڈیوں کا انسان ہے, اس کے ساتھ کیا کرے گی. لیکن توکل دیکھے اللہ اکبر, فرمایا حسبنا اللہ ونعم الوکیل, یہ آگ میں ڈال رہے ہیں اس آگ سے بھی مجھے میرا اللہ کافی. نتیجہ کیا نکلا, اللہ نے فرمایا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم, اللہ نے آگ کی تاثیر بدل دی اور آگ ابراہیم علیہ السلام کے نہ صرف ٹھنڈی ہوئی بلکہ سلامتی والی بنی. کیا آج ہمارے اندر ایسا توکل ہے, توکل اللہ کی ذات کے اوپر توکل اس چیز کا نام ہے کہ بظاہر مصیبت سے نکلنے کا کوئی راستہ نہ ہو, حالات ہر لحاظ سے کٹھن اور دشوار کیوں نہ ہو چکے ہوں, اس حال کے اندر بھی آپ کے توکل میں اللہ کی ذات کے اوپر جو اعتماد ہے اس میں ذرہ برابر بھی فرق نہیں آنا چاہیے. آج اللہ جانتے ہمارا ایمان تو ایسا ہے کہ دو تھپڑ مارے اور کہے اسلام چھوڑ دو, اللہ کی قسم کئی ایسے مسلمان ہیں جو اسلام کو چھوڑ دیں دنیاوی اسباب کے لیے, دنیاوی مال و متاع کے لیے یورپ میں جاتے ہیں اور وہاں کی برطانیہ کی یورپ کی نیشنلٹیاں پانے کے لیے اللہ کی قسم یہ مسلمان عیسائی بن جاتا ہے. اگر اللہ کی ذات کے اوپر یقین ہوتا, توکل ہوتا تو کرتا ایسے, ہرگز نہ کرتا. ایسا توکل ہونا چاہیے جو ابراہیم علیہ السلام جیسے موحد ہستیاں ہمیں سکھا رہی, حسبنا اللہ ونعم الوکیل, اللہ ہمیں کافی ہے, اور اسی طرح سے وہی بہترین کارساز ہے, بظاہر بچنے کے کوئی چانس نظر نہیں آ رہے لیکن اس کے لیے کوئی چیز ناممکن نہیں.
اسی طرح سے حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کا واقعہ بھی آپ جانتے ہیں، متعدد بار آپ نے سن رکھا ہے، صرف اپنے موضوع کے متعلق بات کرتے ہوئے کہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالی نے حکم دیا کہ آپ راتوں رات بنی اسرائیل کو لے کر مصر سے روانہ ہو جائیں، تو وہ بنی اسرائیل کو لے کر روانہ ہو گئے، چلتے جا رہے تھے، جب صبح ہوئی مصر کے اندر شور مچا، فرعون کو اس کے حوالے میں بتایا کہ بنی اسرائیل تو ساری کی ساری غائب ہیں، وہ تو یہاں سے جا چکے ہیں، بھاگ چکے ہیں، تو اس نے اپنے لشکر تیار کیا اور ان کا پیچھا کرنا شروع کر دیا۔ پیچھا کرتے کرتے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب دونوں جماعتیں آمنے سامنے ہوئی نا، یعنی موسیٰ علیہ السلام کی قوم فرعون کے لشکر کو دیکھ رہی تھی اور فرعون کا لشکر موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو دیکھ رہا تھا، تو اب موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی چلتے چلتے جب آگے پہنچتے ہیں تو دیکھتے ہیں آگے سمندر ہے، آگے کیا ہے، کاٹھے مارتا ہوا سمندر ہے، کوئی کشتی بھی نہیں ہے، کوئی راستہ بھی نہیں ہے، اور اس وقت پل بھی تو نہیں ہوتے تھے، پیچھے دیکھا تو فرعون کا لشکر ہے، یعنی اس طرح کہہ لیں آگے بھی موت اور پیچھے بھی، سمندر میں کودتے ہیں تو غرق ہو کے مریں گے، یہاں پر رکتے یا پیچھے پلٹتے ہیں تو فرعون جو پورے غیظ و غضب کے ساتھ آ رہا ہے پوری تیاریوں کے ساتھ وہ قدرے اڑا دے گا، تو یہاں پر دیکھ کر ڈنبلا گئے، قال اصحاب موسیٰ انا لمدرکون، موسیٰ کے ساتھیوں نے کہا موسیٰ ہم تو پکڑے گئے، ہم تو مارے گئے، موت کا آنا یقینی ہے، سامنے سمندر ہے وہاں جاتے ہیں موت، یہاں پر ٹھہرتے ہیں، پیچھے فرعون موت بن کر آ رہا ہے، لیکن قربان جائے موسیٰ علیہ السلام کے توکل کے اوپر کیا کہا، قال کلا ان معی ربی سیہدین، کہا ہرگز نہیں پکڑے دیں گے، میرے رب نے وعدہ کیا تھا موسیٰ بنی اسرائیل کو لے کر نکلو، میرے ساتھ میرا رب ہے، ان قریب مجھے راستہ دکھائے گا، ان قریب مجھے راستہ دکھائے گا۔ اب دیکھیں ذرا تصور کریں، یہاں پر موت سے بچنے کا کوئی راستہ نہیں ہے، لیکن موسیٰ علیہ السلام توکل سکھا رہے ہیں، اللہ کی ذات کے اوپر توکل کرنا سکھا رہے ہیں، کہا تم کہہ رہے ہو ہم پکڑے گئے، میرے رب نے کہا تھا موسیٰ ان کو لے کر چلے جاؤ راتوں رات یہاں سے، میرے ساتھ میرا رب ہے، یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ فرعون کا لشکر آ کر ہمیں پکڑ لے، ہمیں موت کے گھاٹ اتار دے، میرے ساتھ میرا رب ہے، ان قریب وہ راستہ دکھائے گا، یعنی کہنے کا مقصد یہ تھا اگر وہ رب چاہے گا تو سمندر میں سے بھی راستہ بنائے گا، اور بنایا کہ نہیں بنایا، پھر اللہ نے فرمایا کہ ہم نے موسیٰ کی طرف بھیج دی، فرمایا موسیٰ اپنے عصا کو سمندر پر پھینک، موسیٰ علیہ السلام نے پھینکا، اللہ تعالیٰ فرماتے فکان کل فرق کالطود العظیم، سمندر کا ہر حصہ پانی کا ہر حصہ ایسے ہو گیا جیسے بہت بڑا پہاڑ ہوتا ہے، پانی ٹھہرا ہوا ہے، اللہ نے 12 خشک راستے نکال کر بنی اسرائیل کو صحیح سلامت نکال دیا، فرعون اس کے لشکر کو غرق کر دیا، یہ توکل ہے، یہ توکل نہیں، یہ ہے توکل، اللہ کی ذات پر یہ توکل ہونا چاہیے جو رب کا قرآن ہمیں سکھاتا ہے، جو انبیاء کی سیرت ہمیں سکھاتی ہے، اور انبیاء سے بڑا موحد کوئی اور نہیں ہوتا۔ آئیے ذرا ایک توکل کا ایک اور واقعہ سنتے ہیں، صحیح بخاری کی کتاب الکفارہ ہے، امام بخاری رحمہ اللہ اس واقعے کو لائے ہیں، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بنو اسرائیل میں سے ایک بندہ تھا، اس کو ایک بار 1000 دینار کی ضرورت پڑ گئی، اور دینار کس چیز کے ہوتے تھے بتائے گا، کس چیز کے ہوتے تھے دینار، سونے کے ہوتے تھے، کس چیز کے، سونے کے ہوتے تھے، آج یہ کاغذ کے نوٹ ہیں تو لوگ اتنا کچھ کر رہے ہیں، اس وقت سوچے ذرا جب سونے کے سکے ہوں گے تو لوگوں کے اندر کیا ان کی کیفیت ہوگی، دوبارہ 1000 دینار اس کو ضرورت پڑ گئی، وہ ایک بندے کے پاس گیا، کوئی جان پہچان نہیں تھی، اس سے جا کر کہا کہ مجھے 1000 دینار کی بڑی سخت ضرورت ہے، آپ مجھے 1000 دینار دے دیں، اس نے کہا کوئی گواہ، کہا کفا باللہ شہیدا، میرا گواہ اللہ ہے، میرا گواہ کون ہے، اللہ ہے، اور آج مسلمان جب انشاءاللہ کہتا ہے نا تو آگے والے کو پتا چل جاتا ہے کہ اب یہ لوٹنے پر تیار ہو گیا، یہ حقیقت کا ہنسنے کی بات ہے، رونے کا مقام، یعنی اللہ کو گواہ بنا کر لوگوں کو لوٹتے ہیں مسلمان،
کہا کفا باللہ ہی شہیدا، میرا دفع اللہ مجھے یہاں پر کوئی اور جانتا، کوئی نہیں جانتا، میں اللہ کو گواہ بناتا ہوں کہ آپ یہ واپس کروں گا۔ اس نے کہا اچھا کوئی ضامن جو آپ کی ضمانت ہے؟ کہا کفا باللہ وکیلا، میرا ضامن بھی میرا اللہ، میرا ضامن بھی میرا اللہ۔ اس نے آگے سے اس نے بھی دیکھے کہ اس کے اندر بھی کتنا ایمان تھا، اس نے 1000 دینار دے دیے۔ اور آج اگر ہم ہوتے یا ہم میں سے کوئی ہوتا تو اچھا ٹھیک ہے، اللہ کو گواہ بنا رہا ہے، ضامن بنا، اب تجھے دے دوں تاکہ دوبارہ کبھی تیرا چہرہ دیکھنے کو نصیب نہ ہو۔ کہا جب اللہ کو گواہ بنایا اور اللہ کو ضامن بنایا، اس نے 1000 دینار اس کو دے دی۔ یہ لے کے چلا گیا، اس نے اپنا کام کیا، ضرورت پوری کی، گھر اس کا کہیں دور تھا، اور جو وعدہ کر کے گیا تھا کہ فلاں دن تاریخ کو میں آؤں گا واپس کرنے کے لیے، اس دن وہ 1000 دینار لے کر سمندر کے کنارے پر آیا۔ قدرتی بات یہ ہوئی کہ کشتی نہ ملی، سواری نہ ملی۔ اب یہ اللہ کا بندہ بڑا پریشان ہوا، مومن تھا۔ اب پہلی بات یہ، اس کو پہچانتے ہی نہیں تھا، اللہ کی ضمانت گواہی دے کر آج ہم جیسا بھی ہوتا تو وہ کہتے چلو عید ہو گئی، 1000 دینار مفت میں ہی آ گئے، کیا ضرورت ہے؟ نہ پہچانتا ہے، کون سا اس نے مقدمہ کر دینا یا بے عزتی ہوگی بعد میں، وہ وہاں کا رہنے والا، میں یہاں کا رہنے والا، وہ سمندر کے اس پار، میں اس پار۔ ایمان دیکھے، ایمان اللہ کی ذات کے اوپر، اللہ کو گواہ بنایا، ضامن بنایا، سمندر کے کنارے پر آیا، کشتی نہ ملی۔ اس نے یہ نہیں سوچا چلو کوئی بات نہیں، بعد میں دیکھ لیں گے، کل چلا جاؤں گا، پرسوں چلا جاؤں گا، کیونکہ اسی دن کا وعدہ کیا تھا، اسی دن کا۔ آج ہم تو وعدے کر کے مکر جاتے ہیں، اسی دن کا وعدہ کیا تھا۔ اس بندے نے ایک طریقہ اختیار کیا، ایک لکڑی بڑی ساری اس نے اٹھائی، اس کے اندر وہ 1000 دینار رکھے اور ایک چٹھی بھی ساتھ لکھ دی، خط میں لکھ دیا کہ آپ نے مجھے ایسے 1000 دینار دیے تھے، معذرت کے ساتھ مجھے کشتی نہیں ملی ہے، یہ آپ کی امانت اس لکڑی کے اندر موجود ہے، آپ برائے مہربانی اس کو لے لیں۔ اور وہ کیا کی پھر لکڑی سمندر کے اندر، 1000 دینار سمندر کے اندر، توکل ہے آ رہا ہے ہمارے اندر یہ توکل، 1000 دینار سمندر کے اندر ڈال دیے اور اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہ تو جانتا ہے میں نے جب اس سے قرض لیا تھا کوئی گواہ نہیں تھا، میں نے تجھے گواہ بنایا تھا، کوئی ضامن نہیں تھا، میں نے تیری ضمانت دی تھی، اے اللہ تجھ سے دعا کرتا ہوں یہ اس میرے بھائی کی امانت اس تک پہنچا دے۔ سمندر میں ڈال کے آ گیا۔ اگلے دن یا اس کے بعد کبھی اس کو جب کشتی سواری ملی تو کشتی پکڑ کے 1000 دینار اور لے کر پہنچ گیا، اب ادھر سے جو دینے والا تھا وہ مقرر دن اور تاریخ کے اوپر سمندر کنارے پر آیا کہ آج میرا جو قرض لینے والا تھا قرض دینے کے لیے آئے گا، جا کر انتظار کرتا رہا، سارا دن گزر گیا، وہ نہیں آیا۔ تو اس نے شام کو گھر جاتے جاتے ایک لکڑی دیکھی، تیرتی ہوئی ایک لکڑی آ رہی ہے، چلو اس کو لے جاتا ہوں، لکڑی کو اٹھایا گھر میں لے گیا تاکہ کم از کم اس لکڑی کو کاٹ کر گھر کا چولہا تو جل سکے۔ اب دیکھیں نا، اس نے بھی اللہ کو ملامت کرنا شروع نہیں کر دیا، روز بھی یہ نہیں کہا اللہ تجھے گواہ مان کر میں نے دے دیا تھا، تجھے ضامن بنا کر دے مان کر دے دیا، کہاں ہے وہ بندہ، ہمارے جیسا ہوتا تو ایسے کرتا نا، 1000 دینار اور وہ بھی سونے کے، ہم تو لڑنے ملنے کے لیے ایک ایک پیسے کے لیے خون تک بہ جاتے۔ یہ نہیں کہا، لکڑی اٹھائی اور سوچا ہوگا کہ شاید یہ مقدر ہے، لے کر گھر میں چلایا، جب اس لکڑی کو کاٹتا ہے دو حصوں میں تقسیم کیا، دیکھا 1000 دینار بھی ہیں اور چٹھی بھی موجود ہے، اس کے ساتھ مقابلہ پڑا تو اس نے کہا چلو ٹھیک ہے، لیکن اگلا دن ہوا تو وہ 1000 دینار اور لے کر آئے، اس کو اطمینان نہیں ہوا بیچارے کو، کیونکہ اللہ کو گواہ بنایا تھا، اللہ کو ضامن بنایا، پتہ نہیں پہنچے نہیں پہنچے، 1000 دینار اور لے کر آیا، کیوں؟ کیونکہ اس کا حق دینا ہے، حق۔ جب یہاں پر پہنچتا ہے تو معاملہ کچھ اور تھا، اس نے سمجھا شاید نہ پہنچے ہوں، یہاں پر آیا تو دینار پہنچ چکے تھے، پیغام اللہ نے پہنچا دیا تھا۔ یہ ہے توکل، ایسا توکل ہونا چاہیے، اللہ کی ذات کے اوپر ایسا اعتماد ہونا چاہیے۔ اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو دیکھیں،
آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات طیبہ توکل ہی توکل سے بھری ہوئی، جس میں سے ایک مثال ہجرت والی رات جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی غار ثور کے اندر چھپے ہوئے تھے۔ صحیح بخاری کی روایت، حضرت ابوبکر فرماتے ہیں کہ مشرکین ہمیں ڈھونڈتے ڈھونڈتے غار کے منہ پر آ گئے، غار کے دھاگے پر آ گئے، تو میں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر ان میں سے کسی بندے نے اپنے پاؤں کی طرف دیکھا، اپنے پاؤں کی طرف، تو نیچے ہم اس کو نظر آ جائیں گے۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام دیکھیں دشمن سر کے اوپر کھڑا ہے، دشمن سر کے اوپر کھڑا ہے اور بمشکل ڈیڑھ دو میٹر کا فاصلہ ہوگا، بمشکل ڈیڑھ دو میٹر کا فاصلہ ہوگا۔ حضرت ابوبکر کہتے ہیں اگر یہ اپنے پاؤں کی طرف دیکھے نیچے ہمیں دیکھ لیں گے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا ما ظنک باثنین الا هو ثالثهما، ابوبکر ان دو کے بارے میں کیا خیال ہے جن کا تیسرا اللہ ہے؟ اور اللہ نے اس بات کو قرآن کے اندر نقل کیا، فرمایا اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان اللہ معنا، محمد کریم کی اس بات کو یاد کرو جب غار کے اندر موجود تھے، اپنے ساتھی ابوبکر سے کہہ رہے تھے ابوبکر غمگین نہ ہو، یقیناً ہمارے ساتھ اللہ ہے، ہمارے ساتھ اللہ ہے۔ یہ ہے توکل، دشمن سر کے اوپر کھڑا ہے، بہت تھوڑا فاصلہ ہے، معمولی سا فاصلہ ہے، بس نگاہ نیچے کرنے کی دیر ہے، اتنا فاصلہ ہے، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا توکل ہے کہ آپ بکر پریشان نہیں ہونا ہے، ہمارے ساتھ وہ ہے، وہ ہمارے ساتھ اللہ ہے، اگر اس نے نکلنے کا حکم دیا ہے تو وہ ضائع نہیں کرے گا۔ اسی طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت میں سے ایک اور واقعہ بخاری مسلم کی روایت ہے، مسند احمد میں بھی ہے، اور یہ الفاظ مسند احمد کے ہیں، حضرت جابر فرماتے ہیں کہ ایک غزوے سے ہم واپس آ رہے تھے تو قافلہ ایک ایسی جگہ کے اوپر رکا جہاں پر کانٹے دار جھاڑیاں اور درخت کافی سارے تھے، تو وہاں پر جب ہم رکے تو صحابہ کرام مختلف درختوں کے نیچے پھیل گئے اور نبی علیہ السلام کو ایک سایہ دار درخت کے نیچے آرام کرنے کا موقع دے دیا، تو آپ علیہ السلام نے تلوار درخت کے ساتھ رکھائی اور آپ نیچے سو گئے۔ ایک آرابی کہیں سے آ نکلا، اس نے وہ تلوار اتاری اور ایسے سیدھی کر دی، ایسے سیدھی کر دی اور کہا کہ نہیں امنا ہوگا منی، بتائیے آپ کو مجھ سے کون بچائے گا؟ تلوار بالکل سیدھی کی ہوئی، میان سے نکالی ہوئی اور بالکل سونپ کر کھڑا ہے، تلوار بھی دھاری دار ہے اور تلوار کا کام کاٹنا ہے، اگر وہ اشارہ کرتا تو وہ تلوار نقصان پہنچا سکتی تھی، کہتا ہے کہ میں امنا ہوں کا منی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بتائیے آپ کو میرے ہاتھ سے کون بچائے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ آپ نے اتنے اعتماد کے ساتھ کہا کہ اللہ میرا اللہ بچائے گا۔ راوی کہتے ہیں کہ آپ کے اللہ کہنے میں اتنا رعب اور خوف تھا کہ اس کا ہاتھ کانپا اور تلوار اس کے ہاتھ سے نیچے گئی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تلوار کو اٹھا لیا، فرمایا اب بتا تجھے کون بچائے گا؟ اس نے کہا کن کا خیر آخر، اے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ بدلہ لینے والوں میں سے بہترین بن جائیں، یعنی مہربانی کر آپ معاف کر، بہترین بدلہ لینے والا کون ہوتا ہے؟ جو معاف کر دیتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا مسلمان ہوتے ہو؟ کہا نہیں، کہا ایک وعدہ ضرور کرتا ہوں کہ آئندہ لوگوں کے ساتھ مل کر آپ کے خلاف جنگ میں شرکت نہیں کروں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا توقع دیکھیں، تلوار وہ بالکل سیدھی کر کے کھڑا ہے، پوچھتا ہے کون بچائے گا؟ اس حال میں بھی آپ نے کیا فرمایا؟ اللہ مجھے میرا اللہ بچائے۔ اسی طرح صحابہ کرام کی زندگیوں کو اٹھائیں، ان کی سیرت کا مطالعہ کریں، اپنے اسلاف محدثین ان تمام کی زندگی کو اٹھائیں کہ اللہ تعالیٰ کے اوپر وہ کیسے اور کتنا توکل کرتے تھے، اور اس کی بہت ساری مثالیں ہیں جن کی تفصیل بتانے کا اتنا وقت نہیں ہے۔ تو بات کو آگے بڑھاتے ہوئے اب ہم اس چیز کی طرف آتے ہیں کہ آپ سب سوچ رہے ہوں گے کہ میں تو اللہ پر توکل کرتا ہوں، میں آپ اپنی بات کرتا ہوں، ہم سب یہ کہتے ہیں کہ میں اللہ پر توکل، کون ہم میں سے ایسا ہے جو یہ کہتا ہوں کہ میں اللہ پر توکل نہیں، سب کہتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہمارے اندر کئی ایسی غلطیاں
اور کوتاہیاں موجود ہیں جو توکل کے منافی ہیں، توکل کے بالکل خلاف ہیں۔ توکل اور ان کا آپس میں کوئی میل نہیں بنتا ہے۔ ویسے ہم زبان سے کہتے ہیں کہ میرا اللہ کے اوپر توکل ہے، لیکن اس کے باوجود ہمارے اندر ایسے کام، کوتاہیاں، غلطیاں موجود ہیں جو توکل کے بالکل خلاف ہیں۔ آئیے ذرا ان کے اوپر بھی ایک نظر ڈالتے ہیں تاکہ ہمیں اپنے توکل کی حقیقت کا پتہ چل جائے کہ ہم یہ توکل کا جو دعویٰ کرتے ہیں یہ کس حد تک سچا ہے۔ پہلی چیز، عقیدے میں بہت ساری ایسی غلطیاں ہیں جو توکل کے منافی ہیں، جن میں سر فہرست یہ ہے کہ اللہ کو چھوڑ کر کسی مخلوق پر توکل کرنا، کسی مخلوق کے اوپر توکل کرنا۔ اور اس کی علماء نے دو قسمیں بتائی۔ پہلی قسم کہ اگر اللہ تعالی کو چھوڑ کر مخلوق پر کسی ایسی چیز کے متعلق توکل کیا جا رہا ہے جو چیز مخلوق کی طاقت میں نہیں ہے، تو یہ اس مخلوق پر توکل کرنا شرک اکبر ہوگا۔ کیا ہوگا؟ اور شرک اکبر کا کیا معنی ہے؟ شرک اکبر جو مسلمان کو اسلام سے خارج کر دیتا ہے، یہ شرک اکبر۔ شرک اکبر جس پر اگر بندے کی موت ہو گئی، اللہ اس بندے کو کبھی معاف نہیں کرے گا۔ شرک اکبر اگر بندہ اس سے توبہ کیے بغیر اس کی موت ہو گئی، قیامت کے دن ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں ڈالا جائے گا، یہ شرک اکبر۔ کہتے ہیں کہ اگر کسی مخلوق پر ایسی چیز کے متعلق توکل کیا جو دینا اس کے بس میں نہیں ہے، تو یہ شرک اکبر ہوگا۔ آج دیکھیے ذرا مسلمانوں کی حالت زار کو، مردوں کے اوپر توکل ہے۔ مردہ دے سکتا ہے؟ اکثر کو مجھے لگتا ہے شک ہے۔ او بھائی، مردہ کسی کو کچھ دے سکتا ہے؟ آج لوگ کرتے ہیں توکل، نہیں کرتے۔ قبر والوں کے اوپر توکل کرتے ہیں، بلکہ اللہ سے بھی زیادہ توکل کرتے ہیں، اللہ کے اوپر توکل نہیں کرتے جتنا مردہ کے اوپر، جتنا ترک قبر والے کے اوپر توکل کرتے ہیں۔ اگر آپ کو گزشتہ درس یاد ہو اللہ کی عظمت کے اوپر، تو اس کی متعدد مثالیں آپ کے سامنے رکھی کہ اللہ کی عظمت اس کو گھٹا دیا اور مخلوق کو خالق سے بڑھا دیا۔ مردے سے، قبر والے سے اولاد مانگتے ہیں، حالانکہ اولاد دینا نہ زندہ کے بس کی بات نہ مردہ کے بس کی بات، یہ شرک اکبر ہے۔ بیماری کی شفا مانگتے ہیں، شرک اکبر ہے، اور توکل اس کے اوپر کرتے ہیں۔ قبر والے کے اوپر، مردہ کے اوپر یہ توکل ہے کہ یہ مجھے نفع دے گا، نقصان سے مجھ کو بچائے گا، اللہ کی قسم یہ شرک اکبر ہے۔ کیونکہ توکل عبادت ہے، اور عبادت میں اللہ کا کوئی شریک ہے نہیں۔ تمام عبادات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے خالص عبادت کرنا، یہ ہر مسلمان کے اوپر واجب ہے۔ لیکن آج یہ ساری کی ساری چیزیں عام ہیں۔ اور یاد رکھیے، اگر کوئی زندہ شخص ہو اور اس کے بارے میں بھی کسی ایسی چیز کے بارے میں توکل کیا جائے جو دینا اس کے بس کی بات نہ ہو، وہ بھی اسی زمرے میں آتا ہے۔ یہ بات میں کیوں کر رہا ہوں؟ یہ بات اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ آج کل پیر پرستی کا زمانہ ہے، مذہب کے ساتھ مسئلہ عقیدے کا ہے، اس لیے الفاظ بولنے پڑ رہے ہیں۔ بات سمجھیے ذرا، عقیدے کا مسئلہ ہے، ایمان کا معاملہ ہے، اسلام کا مسئلہ ہے۔ پیر پرست ان کو اپنے پیر کے اوپر یقین ہوتا ہے۔ جو بھی بیماری ہوئی، تکلیف ہوئی، اولاد لینی ہے تو پیر کے پاس، بیماری ہو گئی تو پیر صاحب کے پاس۔ اور یاد رکھیے، اگر کوئی ایسا عقیدہ ڈاکٹر کے بارے میں رکھتا ہے تو وہ بھی شرک اکبر ہے کہ ڈاکٹر نے مجھے شفا دی، دوائی نے مجھے شفا دی، یہ اللہ کے ساتھ شرک ہے، اس کے اوپر توکل رکھ لیا۔ اسی طرح آج کل تو ایسے بڑے زبردست قسم، کیونکہ پیروں کے اندر مقابلہ چل رہا ہے، آپ کو پتا ہے، ہر پیر صاحب چاہتے ہیں کہ وہ دوسرے سے آگے بڑھے۔ اب تو ایسے سپر پیر آ گئے، زبردست پیر آ گئے ہیں، جو عہد نامے لکھ کر دے رہے اپنے مریدوں کو کہ ہمارا یہ عہد نامہ لے کر جاؤ، اس کو قبر میں اپنے ساتھ رکھوانا، فرشتوں سے سوال نہیں کریں گے، عہد نامے رکھوائے جا رہے ہیں۔ اور میں نے خود یہ ویڈیو کلپ اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ ایک پیر صاحب کہتا ہے میرا مرید
پیتا بیچارہ اس کو بڑی تڑپ تھی میرے ہاتھ کے اوپر بیعت کرنے کی، میرے ہاتھ پر بیعت کرتا اس سے پہلے مر گیا، اب لہٰذا میں اس مردہ سے بیعت لے رہا ہوں تاکہ میرا پیر ہونا اس کو کام آ سکے۔ اور آج لوگوں نے اس کو اپنا دین سمجھ لیا ہے۔ اللہ کی قسم آج ایسے پیر بھی ہمارے معاشرے کے اندر موجود ہیں، ایسے رہبان سو بھی موجود ہیں جو لوگوں سے کہتے ہیں ہمارے ہاتھ پر بیعت کر لو، قبر میں خود آ کر ہم تمہیں چھڑائیں گے، اور لوگ اس پر بھروسہ کرتے ہیں، توکل کرتے ہیں اس کے اوپر۔ یہ جذباتی باتیں نہیں ہیں، یہ عقیدے کا جنازہ نکالا جا رہا ہے۔ اسی طرح سے ایسے پیر بھی موجود ہیں جو کہتے ہیں کہ اگر قبر کے اندر فرشتے منکر نکیر آ کر تم سے سوال کریں تو ہمارا نام لے دینا، خبردار ہم سے سوال کرتے ہو ہم خدا کے مرید ہیں، تم سے کوئی سوال جواب نہیں ہوگا۔ میں پوچھتا ہوں یہ کیا ہے؟ یہ اسلامی عقیدہ ہے؟ یہ اللہ کی ذات پر توکل ہے یا مخلوق کے اوپر توکل؟ اور مخلوق کے اوپر توکل کرنے کی دوسری قسم یہ ہے کہ مخلوق پر کسی ایسی چیز کے متعلق توکل کرنا جو دینا اس کے بس میں ہو، جو دینا اس کی طاقت میں ہو، لیکن یہ نہ سمجھے کہ یہ جائز ہوگا، بلکہ علماء کہتے ہیں یہ شرک اصغر ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ شرک اصغر ہے، شرک خفی ہے، چھپا ہوا شرک ہے، شاید کہ جس سے ہم میں سے کوئی بندہ ہی پاک ہو۔ مخلوق جو چیز دے سکتی ہے اگر اس کے اوپر توکل کر لیے، یہ بھی شرک اصغر ہے۔ اس لیے کئی علماء نے کہا ہے کہ یہ جملہ کہنا بھی جائز نہیں ہے، توکل تو علی اللہ ثم توکل تو علی، کہ میں نے اللہ پر توکل کیا پھر آپ پر توکل کیا، اتنا جملہ کہنے کی بھی اجازت نہیں، کیونکہ توکل عبادت ہے، اور عبادت علی اللہ الدین الخالص، عبادت خالص اللہ کی۔ اللہ تعالی نے عبادت کے مسئلے میں ذرہ برابر بھی شراکت کو برداشت نہیں کرنا۔ آپ کا مدیر ہے، مسئول ہے، آپ کو پتا ہے اگر اس کے ساتھ تھوڑی سی دعا سلام رکھوں گا، اس کو کچھ کھلاؤں پلاؤں گا تو ہو سکتا ہے اسی کے بہانے ترقی ہو جائے۔ اب ٹھیک ہے، اس کے ہاتھ میں ہے ترقی دینا، اس کے اختیار میں ہے، اس کی طاقت اور بس میں ہے کہ وہ آپ کو ترقی دے دے، لیکن اگر آپ نے اسی کے اوپر بھروسہ کر لیا کہ اسی نے ہی ترقی دینی ہے، اللہ کی قسم یہ شرک اصغر ہے، یہ شرک اصغر ہے۔ اگر آپ کا کفیل ہے، مینیجر ہے، مدیر ہے، ادارے کا مسئول ہے، وہ آپ کو تنخواہ دیتا ہے، آپ کے معاملات، آپ کی تنخواہ اس کے ہاتھ میں، ٹھیک ہے وہ آپ کو تنخواہ دیتا ہے، آپ کی تنخواہ اس کے ہاتھ میں ہے، اس کی طاقت میں آپ کو دیتا ہے، لیکن آپ نے اسی کے اوپر توکل کر لیا کہ یہ تنخواہ دے گا تو میرا فائدہ ہوگا، یہ بھی شرک اصغر ہے۔ یہ میں علماء کی باتیں کر رہا ہوں، اپنی طرف سے نہیں کر رہا ہوں، ذرا دیکھیے اپنے آپ کو کہاں پر ہم کھڑے ہیں، توکل کے کس میدان کے اندر کھڑے ہیں۔ اسی طرح عقیدے کے اندر ایک اور بہت بڑی غلطی، چیزوں کو محروس سمجھنا، بدسگونی لینا، یہ بھی شرک ہے، یہ اللہ کے اللہ کے اوپر توکل نہیں ہے۔ اسی طرح عقیدے کے اندر توکل کے منافی ایک اور چیز وہ یہ ہے کہ اولاد کے حصول کے لیے ادھر ادھر بھاگنا، غیر اللہ کے در پر جانا، جیسے کہ پہلے بھی اس کی تفصیل گزری ہے، اور بھی اس کے اندر بہت ساری چیزیں۔ ذرا دیکھیے اپنے آپ کو اس توکل کے اندر ہم کہاں پر ہیں، اللہ کے اوپر جو توکل ہونا چاہیے تھا وہ ہمارے اندر نہیں ہے، وہ ہمارے اندر نہیں ہے۔ جو سیدھی سی بات ہے، سب سے پہلے میں اپنی بات کرتا ہوں، سب سے پہلے اپنی بات کرتا ہوں۔ اسی طرح لین دین اور